پاکستان تعیم اتحاد کے ڈپٹی چیف کوارڈینیٹر محمد عابد تھئیم انصاری کی طرف سے خانپور ضلع رحیمیہ خان میں تعیم اتحاد سیکرٹریٹ کی بنیاد رکھی گئی جو تکمیل کے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ سیکرٹریٹ کی تجویز خود چیف سردار عبدالنبی خان تھئیم نے دی تاکہ ملک بھر کی تھئیم برادری کے درمیان روابط قائم کرنے اور ایگزیکٹو باڈی کی ماہانہ میٹنگز اور دیگر امور کے لیے تمام ممبران مل بیٹھ کر آپس میں صلاح مشورے کر سکیں۔ اتفاق، اتحاد، بھائی چارے کا مشن لے کر چلنے والی پاکستان کی سب سے بڑی تنظیم کے سیکرٹریٹ میں مرکزی چیف کوارڈینیٹر ظفر علی تھئیم کی زیر صدارت جلد اجلاس طلب کیا جا رہا ہے جس میں نئے شمارے کی اشاعت کے ساتھ ساتھ تھئیم اتحاد کی فروری 2021 کی سالگرہ بارے تجویز پیش کی جائے گی۔ ساتھی رپورٹر محمد عابد تھئیم، انیق تھئیم اور کیمرہ مین زید تھئیم کے ہمراہ ایڈیامٹ تھئیم، وی او ٹی نیوز خانپور۔